السلام علیکم. یہ واقعہ حرم شریف کے اندر پیش آیا کہ جب حرم کے اندر سے پہلے جو ہے لوگوں نے اذان کی آواز اور اس کے بعد جو اقامت کی اور پھر جماعت ہوتی ہوئی پوری نماز کی ادائیگی کی آواز لوگوں نے سنی ہے, اور جس وقت یہ واقعہ ہو رہا تھا اس وقت جو ہے حرم کے اندر کسی بھی نماز کا وقت نہیں تھا, لیکن جو ہے جو یہاں پہ لوگ طواف کر رہے تھے ان سب وہ رک کے اس کی طرف متوجہ ہوئے, پھر لوگوں نے اس کی ویڈیو بھی بنائی, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد پھر جو ہے سعودی اتھارٹیز نے اس کو اندر جا کے چیک بھی کیا, لیکن جو ہے یقیناً یہ فرشتے ہی تھے جو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر رہے تھے, اور اندر کوئی موجود نہیں تھا. تو یہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں کس طرح سے لوگ جو ہے وہ پھر دعائیں مانگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگ رہے ہیں. اللهم أنت السلام ومنك السلام, فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلني فيها. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا أنت, له الملك والحمد على كل شيء قدير. اللهم أنت اللهم افتح لي, اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلني فيها بسم الله. لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. الله هو اللي يمد ركابها, الله هو اللي يمد ركابها. لا إله إلا الله, أنا نستل إلى الجنة. الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك. لا إله إلا الله, لا إله إلا الله.